أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين محترم حاضرين وحاضرات بات چل رہی تھی اسلام کی عمارت کو ڈھانے والے امور اور کاموں کے سلسلے میں آٹھواں جو کام ہے محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مداہرۃ المشرکین و معاونتہم علی المسلمین کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے مقابلے میں مشرکین کو غلبہ دینے والا اور ان کی مدد کرنے والا کافر ہے یعنی جو شخص مسلمانوں کو چھوڑ کر کفار اور مشرکین کا ساتھ دیں مسلمانوں کے خلاف دشمنوں کا ساتھ دیں ان کی مدد کریں ان کو ہتھیار مہیا کریں اور لڑنے کے لیے مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے جن اسباب وسائل کی ضرورت ہے ہر ممکن کوشش کر کے ان کا ساتھ دیں تو ایسا شخص بھی جو ہے کافر ہے۔ ابھی جو آیت میں نے پڑھی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 51 میں اللہ نے فرمایا اومن یتولہم منکم فانہ منہ، اللہ نے کہا تم میں سے جو بھی ان مشرکوں سے دوستی کرے ان کو اپنا دوست بنائے اللہ نے کہا یقیناً وہ انہی میں سے، مشرکوں سے دوستی کرنے والا اللہ نے کہا انہی میں سے یعنی مشرک ہیں وہ کافر ہیں، ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا۔ یہ ظالم جو ظلم کرتے ہیں مسلمانوں پر، اس کی تشریح میں علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں۔ مشرکوں سے تعاون کرنا اور مسلمانوں کے خلاف ان کی مدد کرنا یہ بہت بڑا فتنہ ہے، خاص طور سے آج کے دور میں۔ آج کے دور میں اگر ہم غور کریں خفیہ طور سے بہت ساری ایسی تنظیمیں ہیں، جماعتیں ہیں، اور بہت سارے لوگ جو بظاہر لگتے ہیں کہ مسلمان، نام مسلمان کا، ان کا چہرہ بھی کبھی مسلمان کا، ان کا لباس بھی مسلمان کا، لیکن پیچھے کچھ اور، پیچھے کچھ اور۔ بعض تو ایسے ہیں کہ ہماری صفوں میں آ کر، ہماری مجلسوں میں بیٹھ کر دھوکہ دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں یخادعون اللہ والذین آمنوا، یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ کو مومنوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، جس طرح منافقین اس دور کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کو نقصان پہنچانے کی پوری کوشش کرتے تھے۔ آنکھیں سنتے تھے باتیں، اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، کیا پلاننگ کر رہے ہیں، اور جا کے کفار مکہ کا ساتھ دیتے، یہودیوں کو بتا دیتے، غلط غلط باتیں کرتے، پلاننگ کرتے، خود اللہ کے نبی کو مارنے کی ان لوگوں نے کوشش کی کافی مرتبہ۔ آج بھی ایسے لوگ ہیں جو کافروں کا ساتھ دیتے، ان کا مقصد کیا ہے؟ صرف دنیا کی کچھ پونجی حاصل کرنا، دنیا کا مال و متا، کچھ منصب، سیاسی لیڈر بننا ان کا شوق ہے، دنیا میں شہرت پانا ان کا شوق ہے، کچھ حاصل کرنے کے لیے اپنی آخرت کو گنوا رہے ہیں، آخرت کو گنوا رہے ہیں، اور مسلمانوں کو دھوکہ دے کر سمجھتے ہیں کہ ہم بچ گئے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اللہ کی ذات ہے جو ہماری آج حفاظت کر رہا ہے، ورنہ اگر اللہ کا سہارا نہ ہوتا ہم کب کے مٹ گئے ہوں۔ اس کا اعلان اللہ نے قرآن میں کیا، اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا، اس کی رحمت ہم پر نہ ہوتی، کتنے جگہ اللہ نے کہا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، کہیں اللہ نے کہا تمہارا تزکیہ نہیں ہوتا، تمہارا دل صاف نہیں ہوتا، کہیں اللہ نے کہا یہ تمہیں کب کا ہی ختم کر دیتا۔ اس وقت بھی آپ یاد کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو، مکی زندگی میں اللہ کا اگر سہارا نہیں ہوتا، اللہ کے نبی کے خلاف سازش کی گئی، مسلمانوں کو ستایا گیا، بعض کو شہید بھی کر دیا گیا، مدینہ جانے کے بعد بھی سکون سے رہنے نہیں دیا،
جنگیں ہوئیں، یہودیوں کا ساتھ دیا، منافقین نے اندر سے بھی دھوکہ دیا گیا، جو بظاہر سمجھتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں لیکن جا کر ان کا ساتھ دیتے تھے۔ آج بھی ایسے اس قسم کے لوگ آج بھی ہیں، آج بھی ایسے لوگ ہیں جو باور کراتے ہیں ہم مسلمان ہیں۔ یہ بہت بڑا فتنہ ہے، اگر انسان غور کریں بعض چیزیں ایسی ہیں۔ اللہ نے سورہ منافقین اللہ نے نازل کی ہیں، سورہ منافقون، سورہ توبہ اور کچھ صورتیں ہیں جس میں اللہ نے کھول کھول کر ان کی عادتیں، ان کی حرکتیں، ان کے کچھ قول بھی ذکر کیا۔ اللہ نے وہ کیسے رہتے ہیں، ان کا معاملہ کیسا ہوتا ہے، جھوٹ کیسے بولتے ہیں، کیسے دھوکہ دیتے ہیں، ان کی باتیں کیسے ہوتی ہیں، اللہ نے بہت ساری باتیں بتائیں۔ اگر ہم سورہ منافقین پڑھیں، اسی طرح سورہ توبہ میں بہت ساری باتیں، اسی طرح سورہ احزاب میں بھی اللہ نے منافقوں کی طرف اشارہ کیا ہے۔ تو یہاں پر اس بات سے منع کیا گیا کہ ہم مسلمانوں کے خلاف جو ہے کافروں کا ساتھ نہ دیں۔ قرآن میں بے شمار آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات سے منع کیا ہے، جیسا کہ سورہ مائدہ میں اللہ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضہم اولیاء بعض ومن یتولہم منکم فانہ منہم ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین۔ اللہ نے کہا، اے ایمان والو، یہود و نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ، یہ خود آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، جو ایسا کرے گا اللہ نے کہا وہ انہی میں شمار کیا جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ یہاں بھی کہا، ظالموں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا، لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، مومنوں کو چھوڑ کر مسلمان مومن لوگ کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں۔ ومن یفعل ذلک، اللہ نے کہا، جو ایسا کرے گا، فلیس من اللہ فی شیء، وہ اللہ تعالیٰ کی کسی حمایت میں نہیں ہوگا۔ سختی سے اللہ نے منع کیا، مسلمانوں کے خلاف کوئی مشرکوں کا ساتھ نہ دیں، کوئی بھی مسئلہ ہو، تھوڑا ادنا سے بھی تکلیف پہنچے مسلمان، یہ برداشت نہیں، گنہگار ہوگا انسان۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ دنیا بھی جو بھی مسائل ہوتے ہیں، دنیاوی کاروبار ہے، دنیاوی آپس میں لین دین ہے، انسان ہونے کے ناطے کچھ معاملات کرنا پڑتا ہے، یہ الگ مسئلہ ہے۔ ہمیں کافر کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، ہمارا پڑوسی ہے کوئی، حتیٰ کہ کوئی یہودی بھی ہو، نصرانی ہو، کافر ہو، مجوسی ہو، کوئی بھی ہو، انسان ہونے کے ناطے اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا، اس کے ساتھ اچھا لین دین کا معاملہ کیا جائے گا، کاروبار میں جو بھی اسلامی اصول ہیں اپنائے جائیں گے۔ لیکن یہ جو معاملہ ہے دین کے معاملے، دین کے معاملے، جہاں مذہب دین کی بات آتی ہے، اسلام کی بات آتی ہے، وہاں پر ان کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ مسلمانوں کو دینی معاملات میں نقصان نہیں پہنچانا، یہ برداشت نہیں۔ اور نہ اللہ نے کہا، سخت وعید سنائی کہ ان کا معاملہ انہی میں سے ہوگا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی مثال بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دی، سورہ زخرف میں اللہ نے کہا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ۔ اللہ نے کہا، جب ابراہیم نے اپنے والد اور اپنے قوم سے کہا کہ جان لو جن کی تم عبادت کرتے ہو میں اس سے بالکل بری، برات کا اعلان کرنا ہے، قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ، دینی معاملات میں ان کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ آج ہمارے کتنے ایسے لیڈر ہیں، شرم آتی ہے ہمیں ان کو مسلمان لیڈر کہتے ہیں، مندروں کو جاتے ہیں، وہاں جھکتے ہیں بتوں کے سامنے، بتوں کے سامنے، ان کے پنڈتوں کے سامنے جا کے جھک رہے ہیں، کیا ہے؟ تعظیم نہیں کرنا اللہ کے علاوہ کسی اور کی، سجدہ رکو صرف اللہ کے لیے، بتوں کے سامنے جا کے تعظیم نہیں، اعلان نہیں۔ کافروں نے یہی تو کہا تھا اللہ کے نبی سے، سورہ کافرین یاد ہے، ہمارے لیڈروں کو یاد ہے سورہ کافر، بچے بچے کو یاد ہیں، انہوں نے یہی کہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کچھ دن آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کر لیں، ان کے سامنے جھکیں، ان سے مانگیں، ہم بھی تمہارے معبود کے سامنے آ کے جھکیں گے، مانگیں۔ یہ آیت نازل، سورت نازل، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، تم جس کی عبادت کرتے میں نہیں کروں گا۔ آخر میں بالکل برات کا اعلان، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین تمہیں پسند، لیکن بتانا الگ چیز ہے۔
تو دینی معاملات میں کسی بھی طریقے سے کوئی بھی مصلحت کے نام پر کوئی مصالحت ان سے نہیں کی جائے، دینی معاملات میں برداشت نہیں اللہ تعالیٰ، ورنہ اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. جیسے میں نے کہا من تشبہ بقوم فہو منہم، یہ جو حدیث ہیں یہاں ان کے اقوال ان کے افعال کو بھی فالو کرتے سنا دیے، ان کے طور طریقے ان کے لباس ان کا کلچر، جسے میں نے اشارہ کیا پچھلے نکات میں پوائنٹس میں، اللہ کے نبی کا طریقہ اللہ کے نبی کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہیں، ہر چیز میں ہمارے لیے شریعت میں رہنمائی، پھر کیوں ہم ان کے طور طریقوں کو اپنائیں، ان کے لباس کو کیوں اپنائیں، اسلام نے ہمیں بہترین طریقہ بتایا. تو یہاں جو بتانے والی بات اہم بات ہے کہ ہم کافروں کو دوست نہ بنائیں. سورہ توبہ میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلہ واعلموا ان اللہ مع المتقین. اللہ نے کہا اے ایمان والو کافروں سے لڑو. دینی معاملات جو کافر ہمیں دین کے نام پر ہمیں دین سے روکنے کی کوشش کریں، ہماری عزتیں محفوظ نہ ہوں، ہمارے جان و مال محفوظ نہ ہو، اللہ کے دین سے دین پر عمل کرنے کے لیے روک دیں، جیسے مکہ میں ہوا مدینے میں ہوا، مسلمانوں پہ ظلم کیا گیا، وہاں اللہ نے اجازت دی کہ ہم اپنا دفاع کریں ڈیفنس کریں، ظلم کو برداشت کرنا اس کی حد ہے. آج ہمارا کیسا ایمان، سب کچھ لٹ جا رہا ہے، ایمان تو لٹ گیا، اب جانے محفوظ نہیں ہیں، مال محفوظ نہیں ہیں، اس کی حفاظت کی بھی کوئی فکر نہیں. ہم مسلمان برما کے کیا حالات، فلسطین کے کیا حالات، کتنے سالوں سے مسئلہ، کشمیر کے کیا حالات، سب کچھ لٹ رہا ہے ہمارا، اب جو بچا کچھا کچھ ایمان ہے وہ بھی لٹ جانے کے بعد قریب، اگر اللہ کا فضل نہ ہو، اللہ کی مدد اس کی نصرت آج بھی ہے جو ہے ہمارے ساتھ، اگر نہ ہو تو ہمارا کیا معاملہ، ہمارا ایسا ہے، ہماری آنے والی نسلوں کا کیا معاملہ ہو. آج ہم تو تھوڑا بہت ایمان جانتے ہیں، کچھ دین معلوم ہے، اور اس ماحول میں بیٹھ کے کچھ سن رہے ہیں، کچھ بول رہے ہیں، اللہ کا فضل ہے یہ، آگے کیا معاملہ ہوگا. فتنے صرف اپنے بچوں کو دین چھوڑ کے دنیا کی تعلیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا معنی اس کے تقاضے ہمارے بچوں کو نہیں معلوم، ہمارا ایمان کمزور ہے، ہمارا ایمان خطرے میں ہے، بچوں کا کیا معاملہ ہو. ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں کافروں کے اداروں میں، ان کے کالجز میں، یا تو نصارہ کے یا ہندوؤں کے. اسلامک اسکول کتنے ہیں انڈیا میں، صرف بنگلور میں بتائیں، گنے چنے ہیں. ہمارے بچے کس کے پاس پڑھ رہے ہیں، کافروں کے پاس. وہ عقیدہ سکھائے گا اللہ کے بارے میں، کافر بتائے گا ہمارے بچوں کو سنت کیا ہے، نماز کیا ہے، عبادات کیا ہیں، اخلاق کیا ہیں، معاملات کیا ہیں، حقوق کیا ہیں، کون بتائیں گے؟ یہ کافر یہ نصارہ جو اللہ کو نہیں جانتے، جو اپنی نجات کی جنہیں فکر نہیں ہے وہ بتائیں گے. آج ہم مال کے ذریعے ان کی مدد کر رہے ہیں، یاد رکھیں یہ جو کافروں کا ساتھ دینا ہے صرف مشورہ دے کر ٹائم دے کر نہیں، پیسہ دے رہے ہیں، ہم ان کی مدد کر رہے ہیں، لاکھوں روپے ڈونیشن کے نام پر، لاکھوں روپے فیس کے نام پر، اور اپنے بچوں کا عقیدہ خود ہم خراب کر رہے ہیں. یہ بھی مدد کرنا ہے ان کی. ان کے ہاسپٹل میں کیوں جاتے ہیں آپ؟ کیا ہمارے پاس ڈاکٹر نہیں ہے؟ بنائیے اپنے بچوں کو ڈاکٹر. شرم کی بات ہے اتنے پیسہ خرچ کر کے بھی ایک ڈاکٹر نہیں بنا سک رہے اپنے بچے کو جو قوم کی خدمت کریں. کوئی ایسا انجینئر دیں جو امانت کے ساتھ جتنا پیسہ لے رہا ہے، ایک یتیم سے بھی لے رہا ہے، غریب سے بھی لے رہا ہے، لیکن اس کو دھوکہ دے رہا ہے، مسجد بنا کے دھوکہ دے رہا ہے مسلمانوں کو، غلط اینٹ استعمال، غلط سیمنٹ استعمال کر کے، غلط میٹریل استعمال کر کے. شرم آنی چاہیے ایسے انجینئروں کو اور ان کے ماں باپ کو جو انہوں نے ایسی تعلیم دی، دھوکہ دیا ہے اسلام کو، مسلمانوں کو، پیسے دے کر ان کا ساتھ دے رہے ہیں. ہم لوگ ہمارے اسکول بنائیے، ہمارے اسلامی کالجز بنائیے، گلی گلی میں مکتب قائم کیجیے، خود آپ پڑھیے، گھر والوں کو پڑھائیے، خو انفسکم واہلیکم نارا، سب سے پہلے خال اللہ خال رسول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے کے ارکان، اس کے تقاضے سکھائیے اپنے بچوں کو. آج پیسے دے کر بھی ان کا ساتھ دے رہے ہیں، مدرسوں کو دینے تیار نہیں، فری سمجھتے ہیں. جن علماء نے روکھی سوکھی کھا کر، چنے کھا کر، کچھ ہمارے اسلاف، آج کی مدارس کی بات نہیں، اچھا کھانا ہے، ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں
بھوکے رہ کر انہوں نے بدن پر سے ایک کپڑا, بعض ایسے تھے کپڑے میں اثر نہیں تھے. امام بخاری ایسے امام بخاری نہیں بنے, کافی قربانیاں دی ہیں ہمارے اسلاف نے. آج ہم سب کچھ رکھ کر بھی کچھ نہیں کر پا رہے دین کے لیے. کتنے اسباب آج ہمارے پاس ہیں, کچھ لوگ بنائے ہیں اسکول مدارس, ان کی ٹانگ کھینچنے میں لگے. ہم خود مسجدوں کو گرانے والے, مسجدوں پہ پابندی لگانے والے, مدارس کو روکنے والے, سینٹرز کو روکنے والے, پروگراموں کو کینسل کرانے والے کون ہیں؟ کافر. کافر کو ہمت نہیں. ساتھ دینا کس کا ساتھ؟ تعاونوا علی البر والتقوی, اللہ نے کہا آپس میں بھی مسلمان مسلمان کا نیکی کے کاموں میں ساتھ دیں. آج برائی کو برائی نہیں سمجھ رہے, کون برے لوگ ہیں سمجھ میں نہیں آتا. لوگ اچھے لوگوں کے پیچھے ہی پڑے. جینا ہے تو جینے کا طریقہ بھی سیکھیے. یہ دنیا جو دھوکے کی دنیا میں رہ کر اتنا بڑا دھوکہ, اللہ کے خلاف کاروائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے خلاف, اللہ کے نیک بندوں کے خلاف, اسی لیے دنیا میں آئے ہیں. جینے کا مقصد بھی نہیں سمجھ میں آیا, جینے کا مقصد بھی نہیں سمجھ میں آیا. کیسے جینا ہے, کیا کرنا ہے, کیا حاصل کرنا ہے, مال کیسے کمانا ہے, کہاں خرچ کرنا, یہ بھی نہیں ہمیں. تو اسی لیے آج کہاں ہیں, مدارس سے بھی دیکھ لیں, مدارس سے بھی کتنے فارغ ہو رہے, کہاں جا رہے ہیں. کتنے ڈاکٹر انجینئر بنتے ہیں, پڑھتے بھی ہیں تو ان کو کوئی جاب نہیں ملتا. کیوں نہیں ملتا؟ ہم نے ساتھ دیا نا ان کافروں کو, رشوت دی ہم لوگوں نے, نہیں دی. وہ لوگ اتنے خراب ہیں رشوت لے کر بھی دھوکہ دیتے ہیں ہمیں, اور ہم سمجھتے نہیں. ہماری تقدیر ہمارے ساتھ ہے, کوشش کرنا اللہ دے گا. آج بہت سارے ایسے اسلامی کنٹری بھی ہیں جہاں ہم کوشش کریں ملے گا جاب, کچھ بھی نہ ملے جو صلاحیت ہے اسلام کے لیے صرف کیجیے. آپ ڈاکٹر بنے ہیں مفت میں کیجیے, دعوت پھیلائیے, دیکھیے اللہ کیسے برکت دے گا. روزانہ 100 روپے بھی کمائیں اللہ برکت دے گا. وہ لوگ تو لاکھوں کماتے ہیں لیکن ان کی ڈگریاں جھوٹ پر مبنی ہیں, رشوت دے کر انہوں نے ڈگریاں حاصل کی ہیں. مسلمانوں کتنے معصوم بچوں کو قتل کیا ان لوگوں نے, کتنوں کو غائب کر دیا اب تک پتہ نہیں کہاں ہیں. کتنے ہماری بہنوں کی عزتیں لوٹی گئیں تعلیم کے نام پر, پھر بھی ہوش نہیں ہمارے مسلمانوں, حفاظت نہیں. ماں اپنی ہماری بچیوں کی, ہماری بہنوں کی ایسے کالجوں میں پڑھائیں گے؟ صرف خواہش, جھوٹی خواہش ہے, جھوٹی شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں. بچوں کو ڈاکٹر انجینئر کے نام پر پہلے مسلمان بنائی, ایک مثالی مسلمان, آئیڈیل مسلمان, جو اپنے کام سے بھی اسلام کی دعوت دیں. یہ نصارا آج ان کے اسکول ہیں, کالجز ہیں, ہاسپٹلس ہیں, خدمت کر رہے ہیں اپنے دین کی, جو باطل دین ہیں, جو منسوخ ہو چکا ہے. اللہ کے نبی کے آنے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو اللہ نے ختم کر دی ہے. ان نصارا پر بھی لازم ہے کہ اللہ کے نبی کے دین کو تسلیم کرے, اس دین اسلام. آج وہ خدمت میں لگے ہیں, ہم سے زیادہ پلاننگ کر رہے ہیں, ہم سے زیادہ خرچ کر رہے ہیں باطل کے لیے, تو ہم اہل حق ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں. ہمیں کتنی فکر کرنی چاہیے اپنے بارے میں, دوسروں کے بارے میں. اپنی ہی فکر نہیں, اپنے بچوں کی صحیح تعلیم کی فکر نہیں, یہ بہت بڑا خطرناک معاملہ. ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت, جاگیں, بیدار ہوں. آج وہ دور نہیں کہ ہم, ورنہ ہمیں بھی مٹا دیا جائے. دشمن نہیں, اللہ تعالیٰ ہی مٹا دے گا. اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم مقصد کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے, اگر اس مقصد کو بھلا دیں تو اللہ ہمیں ختم کر دے, ہمارے علاوہ کسی اور قوم کو لائے گا اللہ تعالیٰ, جو اس دین کی مدد کریں گے, جو اس دین کی مدد کریں گے. اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. اگر ہم اپنی نجات چاہتے ہیں, اپنا بھلا چاہتے ہیں, اپنے گھر والوں کا بھلا چاہتے ہیں, تو ہم اللہ کا ساتھ دیں اس کے دین کے سلسلے میں جو کچھ ہو سکتا ہے. کم سے کم میں نے کہا اپنے نفس کی اصلاح کریں, اپنے گھر والوں کی صحیح فکر کریں, اپنا مال صحیح جگہ لگائیں, اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دیں, اتنا ہی کافی ہو جائے گا انشاءاللہ. دوسروں کو کے بارے میں نہ بھی سوچیں, آپ کی فکر کریں کم سے کم. ورنہ شریعت کیا لازم کرتی ہے کہ ہم اپنی فکر بھی کریں دوسروں کی بھی کریں. لیکن آج میں نے کہا ہم اپنی فکر بھی صحیح, اس معنی میں میں کہہ رہا ہوں کہ صرف اپنی فکر تو کریں, دوسروں کا نہیں سوچتے آپ بھلا, اپنا تو سوچیں, اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دیں, ایک اچھا مسلمان بنائیں پلس ایک اچھا ڈاکٹر, اچھا مسلمان پلس ایک اچھا انجینئر, جو بھی بنانا چاہتے ہیں بنائیے,
ضرورت ہے آج ہر میدان میں ہر فیلڈ میں آج ضرورت ہے، اچھے اسٹوڈنٹ کی ضرورت ہے، اچھے ڈاکٹروں کی ضرورت ہے، اچھے مسلمانوں کی ضرورت ہے، بنائیے ماحول ہے آج بھی، یہ فتنوں کا دور ہے لیکن پھر بھی ماحول ہے، اسباب ہیں، وسائل ہیں، گھر بیٹھے بھی علم حاصل کر سکتے ہیں، صحیح علماء سے ربط رکھیں، صحیح کتابیں پڑھیں، صحیح بیانات سنیں، بچوں کے اندر شوق ہے، جو بچہ ہمارا ٹی وی دیکھتا ہے، گانے سنتا ہے، فلاں فلاں چیز دیکھتا ہے، اس کو تبدیل کریں قرآن کی تلاوت میں، دعاؤں میں، اسلامی جو بیانات ہیں، اچھے تقاریر ہیں، اس میں تبدیل کریں، نہیں کر سکتے ہم، کر سکتے ہیں، اللہ سے توفیق مانگیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، جب تک اللہ توفیق نہ دے نہ ہم نیکی کر سکتے ہیں نہ برائی سے بچ سکتے ہیں، اللہ سے دعا ہے رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلام کا، اسلام کو سمجھنے، اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے اور مسلمانوں کا ہر ناحیے سے خیر کے معاملے میں ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائیں، دشمنوں سے جو دشمنوں کی جو مکاریاں ہیں اللہ تعالیٰ اسے، ان کے شر سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائیں، جو نادان مسلمان آج مسلمانوں کے خلاف غیروں کا ساتھ دے رہے ہیں اللہ ان کو صحیح توفیق صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔